سر یہ یوٹیوب سے ایک سوال موصول ہوا ہے کہ پیشاب کے چھینٹوں سے بچنا جو ہے وہ کتنا ضروری ہے کہ اس سے اگر آ جاتے ہیں چھیٹے کوئی تو کوئی عذاب قبر ہوتا ہے اور بندہ ناپاک ہو جاتا ہے اچھا تو یہ سوال موصول ہوا تھا ہمیں یوٹیوب کے ذریعے اور خاص طور پہ کہا بھی گیا تھا کہ اس کا جواب آ, ویڈیو کے ذریعے نشر کر دیا جائے سوال تھا کہ پیشاب کا مسئلہ اس کی نجاست کا اور ساتھ میں اور بھی سوال آئے ہوئے تھے تو سارے مکس ہو گئے کہ پیشاب کے چھینٹوں سے قبر کے عذاب کا بھی ایک نظریہ ہمارے ہاں رائج ہے کہ پیشاب کی چینٹوں سے قبر کا عذاب بھی ہوتا ہے اور حدیث بخاری کے اندر آئی ہے اس سے بچنا چاہیے اس کی چینٹیں نہیں آنی چاہیے تو پیشاب کی چینٹوں پر ہی اتنا زور کیوں ہوتا ہے نجاست کے معاملے کے اندر یا قبر کے عذاب کے اندر یعنی گندگی تو انسان دونوں طریقے سے نکالتا ہے جو پانی وہ پی رہا ہے وہ بھی اس کا ویسٹ بن کے باہر نکل رہا ہے جو کھانا وہ کھا رہا ہے وہ بھی تو ویسٹ اس کا باہر آ رہا ہے یہ روایات کو صرف پیشاب کی ہی نجاست کے اوپر ہی پیش کیا جا رہا ہوتا ہے کہ فولہ پیشاب کی چھینٹیں ہوں گی تو قبر کا عذاب ہو رہا ہے قبر کی پکڑ قبر کی گرفت ایسی ہو جائے گی کہ دونوں پسلیوں کو وہ ایسے جکڑ لیتی ہے قبر ایک کیا کہتے ہیں اس کو ہر قبر کی وہ ہوتی ہے کیا روایت تھی وہ آہ الفاظ میں بھول گیا وہ شاید آپ لوگ پڑھیں گے تو آپ کے سامنے آ جائے گی کہ قبر کا ایک وہ ہوتا ہے جکڑ ہوتی ہے یا پکڑ ہوتی ہے جس سے پسلیاں پسلیوں میں داخل ہو جاتی ہیں پتہ نہیں کیا الفاظ سے الفاظ یاد نہیں آ رہے ہیں کیا ہاں قبر دب قب دبانا ایک دفعہ تو قبر ضرور دباتی ہے وہ پیشاب کی چھینٹوں پر بخاری کی روایت ہے کہ اللہ کے وصول سے راوی نے نقل کیا کہ اللہ کے وصول جا رہے تھے تو ایک قبر کے اوپر اترے ہیں وہ کہا ہے کہ ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے لیکن کسی بڑے گناہ کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا اس روایت میں تو پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنا کوئی بڑا گناہ قرار ہی نہیں دیا گیا ہے بہرحال تو بتایا گیا ایک چغل خوری کرتا ہے اور دوسرا پیشاب کی چھینٹوں سے بچنے کی کوشش نہیں کرتا تھا دیکھیں پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچنے سے قبر کی وعید قبر کے عذاب کی وعید معاملہ یہیں تک ہے نا قبر کے عذاب کے بارے میں تو بہت تفصیل سے میں بتا چکا ہوں کہ قرآن میں قبر کے عذاب کا کوئی تصور موجود ہی نہیں ہے سرے سے قرآن نے کہیں ذکر ہی نہیں کیا ہے کہ کوئی قبر ہو قبر کے اندر عذاب ہو فرشتے آئیں کوڑے ماریں یا جو بھی باتیں آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں ان کے اندر یہ کے کی کا والا معاملہ بھی حل ہو جائے گا پورا تفصیل سے میں نے اس پہ بیان کیا ہے سعت البقرہ کی جو آیت ہے ولا کہ اللہ تشعرون والی آ, وہ کون سی آیت ہے ولا لمن یقتلوا فی سبی اللہ اموات والی آیت ہے سوت البقارہ کے اندر آپ اس کی ویڈیو دیکھیں تفصیل سے بیان کیا ہے میں نے کہ عذاب قبر کا ثواب قبر کا کوئی وجود قرآن سے نہیں ملتا ہے تو ان روایات کی حیثیت تو اس مقابلے میں بالکل ختم ہو جاتی ہے یہ سارا روایات سے ہی قبر کا عقیدہ کشید کیا گیا ہے جب وہ روایات ہی ناقابل اعتبار ہیں تو یہ نظریہ بھی قابل اعتماد نہیں ہے اب آ جائیے پیشاب کی چھینٹیں اس کے نجاست کا معاملہ میں نے کیا کہا کہ نجاست کا معاملہ صرف یہیں تک ہی ہے کہ آپ کا جو پانی ویسٹ ہو کے باہر نکلنا ہے آپ کے جسم سے یہ کسی بھی جانور کے جسم سے بھی ہو یہاں تو خیر ابھی میں بات کر رہا ہوں انسانوں کی جانور کے پیشاب بھی تو پیشاب ہی ہے وہ پیشاب نہیں ہے اس کے اوپر نجاست کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے تو پھر کیوں بخاری کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اونٹ کا پیشاب اس کے پینے کا واقعہ اس کو کیسے تسلیم کر لیا جائے گا اگر یہ نجاست والا معاملہ ہر جگہ پہ بدستور قائم رہے گا تو میں نے تو یہاں تک فق کے مسائل میں پڑھا ہے المحلہ ابن حضم کی کتاب وہاں میں نے کے مسائل میں یہ بات پڑھی تھی کہ کتنے ہی ایسے فقہا ہیں جن کے اندر چارہ کھانے والے جانوروں کا پیشاب بالکل پاک ہے آپ پڑھتے جائیے تفاصر پڑھتے جائیے احادیث کی تشریح پڑھتے جائیے وہاں آپ کو یہ مسئلہ لوگوں کے نزدیک مسلم نظر آئے گا کہ جو پیشاب کو جائز اور پاک قرار دیتے ہیں ان جانوروں کا جو چارہ کھانے والے ہیں تو نجس والا معاملہ کہ پیشاب نجس سے اس کی چھینٹوں سے بچنے کی ضرورت ہے وہ نہ وہ ناپاک کر دیتے ہیں یہ ناپاکی اور پاکی کا معاملہ اس کی انتہا اور اس کی ابتدا یہ جا کر پہنچ جاتی ہے صرف ہمارے ہاں نماز کے مسئلے کے اوپر جتنے بھی نماز کی ادائیگی کرنے والے ہیں ان کو ہی سب سے زیادہ مشکل کا معاملہ پیش آتا ہے کہ پیشاب کے چینٹوں سے بچنا ہے یا نہیں بچنا میری نماز نہیں ہوگی کیونکہ عذابی قبر والا معاملہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے نماز نہیں ہوگی کسی کو کوئی مسئلہ ہے پیشاب کے قطرے آ رہے ہیں نماز کے اندر آ گئے ہیں تو کیا کریں مولوی صاحب آپ بتا دیجئے پھر وہ پورا مسئلہ سمجھا رہے ہوتے ہیں کہ بھائی یہ کر لو ایسا کر لو ویسا کر لو تو اس کی چینٹوں سے بچنا ضروری ہے ورنہ آپ کی نماز نہیں ہوگی تو میں نے تو آپ کے سامنے اتفاق بیان کر دیا تھا کہ قرآن کے اندر نہ تو نماز کا لفظ موجود ہے نہ اس کا طریقہ موجود ہے اس کے حقیقت ہونے یا نہ ہونے پر ہمیں اثر نو جائزہ لینا پڑے گا صرف پیشاب کی چھینٹوں کا ہی مسئلہ بنا دینا اور اس کو بہت بڑا تصور کرنا شروع کر دینا یہ صرف روایات کی روشنی کے اندر ہی بیان کیا جاتا ہے قرآن کے اندر ہی اس مسئلے کو ڈسکس ہی نہیں کیا گیا ہے قرآن کا اس سے کوئی لینا دینا ہے ہی نہیں کہ آپ کس چیز کو برا سمجھ رہے ہیں کس چیز کو اچھا سمجھ رہے ہیں کس چیز کو پاک سمجھ رہے ہیں کس چیز کو ناپاک گمان کر رہے ہیں کیونکہ پاک اور ناپاک یہ دو وہ چیزیں ہیں جس کی تعریف مختلف لوگوں کے نزدیک مختلف ہوتی ہے کسی کو ناک سے نکلنے والی گندگی ناپاکی نظر آتی ہے اور کسی کے نزدیک اس کے معاملے میں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا وہ ہاتھ سے نکال کے لوگوں کے سامنے جھاڑ دیتا ہے اور سامنے والا اس سے الٹی کرنا لگ جاتا ہے اتنا زیادہ اس کے نزدیک وہ کراہیت آمیز ہوتی ہے اس کے نزدیک وہ بہت بڑی گندگی ہے لیکن سامنے والا جو اس کو صاف کر کے ہاتھ بھی دھونا گواہ نہیں کر رہا اس کے نزدیک کوئی مسئلہ نہیں ہے اس چیز کے اندر کسی نے پیشاب کی چھینٹوں کو پیشاب کو انتہا سے زیادہ ناپاک گمان کرنا شروع کر دیا اس سے پوچھا جائے کہ جو آپ کا کھانا آپ کا ویسٹیج بن کے سامنے آیا ہے کیا آپ کے نزدیک کو پیشاب سے کم درجہ گندگی اور نجس ہے اس کے بارے میں کیا خیال ہے تو یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا جس کو مسئلہ بنا دیا گیا وجہ روایات اور میں نے تو آپ کے سامنے بیان کر دیا کہ روایات کے اندر تو ایک روایت ایسی بھی ہے جس میں اونٹ کے پیشاب کے پینے پہ راوی نے بیان کیا رغبت لائی گئی ہے جو پشاپ تو پیشاب تو پیشاب ہے کسی کا بھی ہو وہ جو پانی ہے جو ویسٹیج ہو کے آپ کے جسم سے خارج ہو رہا ہے اور چونکہ وہ جس پروسیس سے باہر آ رہا ہے اس کی وجہ سے اس کے اندر ایک بدبو پیدا ہو جاتی ہے تو اس لیے وہ پانی آپ کا آپ کو گندا تصور ہو رہا ہوتا ہے ورنہ تو پھر بات یہاں تک آتی ہے کہ جو پانی جہاں ویسٹیج بن رہا ہے کڈنی کے اندر آپ کے گردوں کے اندر جس کا کام ہی پیشاب بنانا ہے جب وہ جانور کا ہوتا ہے تو اس کے تو آپ Uh, مسالے لگا لگا کے لوگ کھا رہے ہوتے ہیں اس کو گردے لوگ کھا رہے ہوتے ہیں پیٹا جو ہوتا ہے جانور کا وہ سب لوگ کسائے اس کو بیچ رہے ہیں وہ کھا رہے ہیں جانور کو کاٹتے ہوئے ساری جو اس کا ویسٹیج ہے چاہے وہ گوبر ہو یا پیشاب ہو سارا اس کے ہاتھوں میں لگ رہا ہوتا ہے کبھی کسی نے فتوہ لگایا اس کے اوپر کہ یہ اب قبر کا عذاب ہوگا اس کے اوپر اور یہ نجیس ہو گیا ناپاک ہو گیا کسی نے نہیں لگایا جبکہ میں نے کہا نا پیشاب ہو یا گندگی ہو ویسٹیج ہے وہ انسان ہو یا جانور ہو دونوں کا یقصہ ہوتا ہے اس میں کوئی تفریق کر ہی نہیں سکتا ہے تو اس بات کو آپ ذہن نشین رکھیں کہ یہ معاملہ روایات کی وجہ سے اتنا زیادہ بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے ورنہ یہ آپ کے مزاج پر منحصر ہے کہ آپ اسے کتنا کس چیز کو گندہ گمان کر رہے ہوتے ہیں کس چیز سے کتنا بچنے کی کوشش کرتے ہیں ایک انسانی مزاج عام طور پر یہی ہے کہ انسان اپنے ان چیزوں کو دوری کرنا چاہتا ہے کون جاتا ہے کہ وہ اپنے اس ویسٹیج کو جو کھانے یا پانے کی صورت میں باہر ہے اپنے جسم پہ لگانے کے لیے کوشش کرے یا اس سے بچنے کے لیے کوشش نہ کرے جستجو نہ کرے ایسے تو کوئی بھی نہیں کرتا اور اگر وہ نہیں کرتا ہے تو یہ اس کا اپنا مسئلہ ہے اس کو دین سے جوڑنے کی کوشش نہ کریں کہ فلاں کو اتنا عذاب ہوگا فلاں کو اتنا ثواب ہوگا وہ قرآن میں بھی ایک آیت آئی ہے اس کو بھی بیان کر دو ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطاہرین کی آیت آئی ہے یہ بھی پیش کر دیتے ہیں کہ اللہ پاکیزہ رہنے والوں کو پاک رہنے والوں کو پسند کرتا ہے محبت کرتا ہے تو بھائی میں نے آپ سے کہہ دیا کہ پاکیزگی اور ناپاکی کا کوئی ایک معیار نہیں ہوتا کسی کے نزدیک اپنے ناک میں ہاتھ ڈال کے گندگی کو نکالنا اور ناک کو جھاڑ کے ہاتھ بھی صاف نہ کرنا یہ انتہائی غلاظت اور گندگی ہوتی ہے ایسے متقی نظر آنے والے پانچ وقت کے نمازی جن کو گمان کیا جاتا ہے جو بڑا پاکیزی کے صفائی کا خیال وکرے ہوتے ہیں میں نے ان کو دیکھا ہے کہ وہ ناک کی گندگی کو اپنے ہاتھ سے نکالتے ہیں اور انہیں ہاتھ سے دوسروں کے ساتھ سا ملا بھی رہے ہوتے ہیں اسی ہاتھ سے کھانا بھی نوشت فرما لیتے ہیں ان کے نزدیک وہ غلاثت نہیں ہوتی لیکن دوسرے کے نزدیک انتہا کی, کی غلاثت ہوتی ہے وہ چیز تو پھر تو وہ بھی یحب المتطاہرین کی فہرست میں شمار نہیں کیے جا سکتے ان لوگوں کے نظر جو اس کو گندگی کی گمان کر رہے ہیں روایات میں تو یہاں تک آیا ہے کہ جو ان دو خبیص درختوں سے کھائے لہسن اور ادرک پیاز لہسن اور پیاز کو کھائے وہ ہماری مسجد میں نہ آئے خبیص کہا ہے اس کو بدبو کی وجہ سے غلازت کی وجہ سے روایت میں خبیص کہا ہے خبیص تو آپ کے واش روم سے جو نکلنے کی دعا بتائی جاتی ہے اللہ میں آؤ بھی من منالی خبوصی داخل ہونے کی دعا بتائی جاتی ہے کہ خبیص اور خبائص سے میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں تو روایات کے اندر تو لہسن اور پیاز کو بھی خبیص قرار دیا گیا ہے تو آپ کا مزاج اب کیا بننا چاہیے کیا اس کی وجہ سے بھی آپ ویحب المتطاہرین کی فیرس سے خارج ہو جائیں گے اگر آپ لہسن اور پیاز نوش فرماتے ہیں تو اس کا مزاج پر انحصار کرتا ہے ہر شخص کے نزدیک پاکی اور ناپاکی کے معیار الگ الگ ہیں میرے نزدیک اگر مچھلیوں کا دانہ بنایا جاتا ہے جو مرغیوں کے ویسٹیج سے بنایا جاتا ہے مرغیوں کو کھلانے کے لیے مچھلیوں کے ویسٹیج سے بنایا جاتا ہے فارم ہاؤس وغیرہ پہ آپ نے دیکھا ہو فارم ہوتے ہیں نا کون سے پولٹری فارم پہ یہاں پر یہ ان کی کون سی مرغی ہے برائلر مرغی کا کام ہوتا ہے انتہا کی غلاظت ہے انتہا کی گندگی ہے یعنی میں اگر وہاں جاؤں بھی تو شاید برداشت نہ کر سکوں میرے ذکر وہ گندگی غلاظت ہے لیکن وہاں کام کرنے والے کے لیے تو وہ کوئی گندگی نہیں ہے وہ تو اس میں ہاتھ بھی ڈال رہا ہے کام بھی کر رہا ہے اس میں ہر چیز شامل ہے ہر قسم کی گندگی شامل ہوتی ہے جتنا ویسٹیج مرغی کا آتا ہے وہ سارا شامل ہوتا ہے جتنا ویسٹیج مچھلی کا ہوتا ہے وہ سارا شامل ہوتا ہے اس کے اندر تو ہر کسی کے نزدیک غلازت کی اور اس کے صفائی کے معیار الگ الگ ہوتے ہیں تو اس بات کو ذہن میں رکھیں سویپرز صفائی کرنے والے گٹر صاف کرنے والے وہ گٹر میں اتر کے صفائی نہیں کر رہے ہوتے ہیں تو کیا ہے کہ یہ جو نجاست والا معاملہ ہے اس کی انتہا اور اس کی ابتدا جا کر ہماری نماز کی طرف ہی لوٹ جاتی ہے تو اس کا پہلے اثر نجازل ہے میں نے آپ کو ایک دفعہ بتایا تھا کہ قرآن یا روایات کے اندر بھی کہیں پہ یہ نہیں لکھا کہ نمازی کے کپڑے ایسے ہونے چاہیے جس پہ پیشاب کی چھینٹیں نہ ہوں گندگی نہ لگی ہو میں نے تو کوئی ایسی روایت نہیں پڑھی ہے کہ کپڑے پاک ہونے چاہیے پاک بھی وہ جو آپ کا معیار ہو ایسی کوئی روایت نہیں ہے نہ کوئی ایسی روایت ہے کہ جائے نماز جہاں آپ کھڑے ہو کے نماز کی ادائیگی کر رہے ہیں وہ بالکل پاک صاف ہو کوئی ایسی چیز وہاں موجود نہ ہو جس کو آپ ناپاکی گمان کرتے ہیں تو یہ بات میرے خاص افسر میں آ گئی ہوگی اس کو یاد رکھیے کہ یہ کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں تھا جس کو مسئلہ بنا کر پیش کیا گیا کہ جس پہ ثواب اور عذاب کے فیصلے ہو رہے ہیں جس پہ جہنم اور جنت کے جو تقسیم ہیں وہ منحصر ہو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے